दोस्तों, भारत देश के सबसे मशहूर सुल्तानों में से एक सुल्तान यानी अलाउद्दीन खिलजी का नाम तो आप में से लगभग सभी लोगों ने ही सुना होगा, क्योंकि दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी इतिहास के एक ऐसे सुल्तान थे कि जिनको आज भले ही हमारी इस दुनिया से गुजरे हुए सैकड़ों साल हो चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद आज भी आए दिन उनकी ज़िंदगी के बारे में हमारे देश के बड़े बड़े न्यूज़ चैनल्स पर डिबेट्स होती रहती हैं। अलाउद्दीन खिलजी को इतिहास में ख़ास तौर से उनकी बहादुरी और होशियारी की वजह से याद किया जाता है, क्योंकि दोस्तों ये बात तो हम सभी लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि अलाउद्दीन खिलजी ने अपने दौर में जहां एक तरफ बड़ी सल्तनत की बुनियाद रखी थी, तो वहीं दूसरी तरफ पूरे भारत देश की मंगोल जैसे खतरनाक लोगों से हिफाजत भी की थी। इसके अलावा अलाउद्दीन खिलजी के दौर में भारत के पूरे इलाके की इकॉनमी भी अच्छी हो गई थी। लेकिन दोस्तों, इतिहास के पन्नों में एक बहादुर और होशियार इंसान के तौर पर अपनी पहचान बनाने वाले अलाउद्दीन खिलजी ने कभी भी अपनी ज़िंदगी में ये नहीं सोचा होगा कि मेरे जाने के बाद मेरी आने वाली नस्लें क्या करेंगी, क्योंकि दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी की मौत के बाद उसकी आने वाली नस्ल यानी उसके बेटे ने ऐसे ऐसे काम किए हैं कि जिनको अलाउद्दीन खिलजी से बिल्कुल उल्टा कहा जाए तो शायद गलत नहीं होगा। जहां एक तरफ इतिहास अलाउद्दीन खिलजी को उसकी बहादुरी की वजह से याद करता है, तो वहीं दूसरी तरफ उसके बेटे को उसकी अय्याशियों और उसकी मक्कारियों की वजह से याद करता है। यानी दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी का बेटा, कि जिसको आज पूरी दुनिया कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी के नाम से जानती है, वो अलाउद्दीन खिलजी के इतिहास पर एक काला धब्बा है। उसने अपनी ज़िंदगी में ऐसे ऐसे गंदे काम किए थे कि जिसके बारे में अगर आप लोग सुनेंगे तो अपने कानों पर हाथ रखने के लिए मजबूर हो जाएंगे। RH नेटवर्क के नॉलेजेबल फ्रेंड्स, ये कहानी है सन 1316 की, कि जब खिलजी सल्तनत के सबसे ताकतवर सुल्तान यानी अलाउद्दीन खिलजी की वफ़ात हो गई थी। अलाउद्दीन खिलजी की वफ़ात के बाद उनके सबसे वफादार और सबसे करीबी गुलाम यानी मलिक काफूर ने तख्त पर कब्जा करने के लिए बगावत कर दी, जिसके लिए उसने न सिर्फ अलाउद्दीन खिलजी की बीवी को कैद करवाया, बल्कि साथ ही साथ अलाउद्दीन खिलजी के सारे बेटों को ही अंधा करवाकर कत्ल करवाना भी शुरू कर दिया था। लेकिन खुशकिस्मती से मलिक काफूर के लोग अलाउद्दीन खिलजी के बेटों में से एक बेटे यानी कुतुबुद्दीन मुबारक शाह को कत्ल करते उससे पहले ही महल में मौजूद कुछ खास लोगों ने मलिक काफूर को ही कत्ल कर दिया। और मलिक काफूर को कत्ल करने वाले ये लोग कोई और नहीं बल्कि वो थे कि जो अंदरूनी तौर पर अलाउद्दीन खिलजी के बहुत ज़्यादा वफादार थे। इस तरह से मलिक काफूर की मौत के फौरन बाद खिलजी सल्तनत के इन वफादार लोगों ने अलाउद्दीन खिलजी के बचे हुए बेटों में से एक बेटे यानी कुतुबुद्दीन मुबारक शाह को गद्दी पर बैठा दिया, और इस तरह से कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी सल्तनत का तीसरा बादशाह बन गया था। वैसे तो कुतुबुद्दीन मुबारक शाह अपने आप को लोगों के सामने एक परहेजगार मुसलमान के तौर पर पेश करता था, लेकिन उसके काम ऐसे थे कि शायद कोई आम इंसान भी नहीं करता। उसने गद्दी पर बैठते ही सबसे पहले अलाउद्दीन खिलजी के वो सारे बेटे कि जो मलिक काफूर के हाथों से बच गए थे और जो रिश्ते में खुद कुतुबुद्दीन मुबारक शाह के भी भाई थे, उन सबको कत्ल करवा दिया, ताकि आने वाले दिनों में ये सभी लोग मेरी सल्तनत को चैलेंज न कर सकें। इसके अलावा इसने सल्तनत में रहने वाले लगभग सभी ताकतवर लोगों को मालो दौलत के जरिए से अपने साथ मिलाना शुरू कर दिया था। सल्तनत में रहने वाला कोई भी ताकतवर इंसान जो अपनी ईमानदारी की वजह से इसके ऑफर को ठुकरा दिया करता था, ये उसको कत्ल करवा दिया करता था। धीरे धीरे इसने अपनी सल्तनत में रहने वाले ऐसे बहुत सारे लोगों को कत्ल करवा दिया था कि जिनके बारे में इसको ये गुमान था कि शायद ये आगे जाकर इसको चैलेंज कर सकते हैं। यानी कुछ दिन के अंदर ही सुल्तान मुबारक शाह अपने जुल्म की वजह से लोगों के बीच में अपना डर फैलाने में कामयाब हो गया था। लेकिन दोस्तों ये सारी चीज़ें तो उस बड़े गुनाह के सामने बहुत छोटी हैं कि जिस गुनाह की वजह से सुल्तान कुतुबुद्दीन मुबारक शाह इतिहास में हमेशा हमेशा के लिए मशहूर हो गया था, या फिर ये कहें कि जिस गुनाह की वजह से ही सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी की ये ताकतवर सल्तनत एक रात के अंदर ही ख़त्म हो गई थी। और वो बड़ा गुनाह कुछ और नहीं बल्कि अलाउद्दीन खिलजी के बेटे यानी कुतुबुद्दीन मुबारक शाह की अय्याशियाँ थीं। क्योंकि दोस्तों इतिहासकारों के मुताबिक कुतुबुद्दीन मुबारक शाह हमजिन्स परस्त था, यानी वो था कि जिसको इंग्लिश में गे कहा जाता है।
ہسٹوریلز کی مانیں تو قطب الدین مبارک شاہ اپنے ایک خوبصورت غلام لڑکے پر فدا ہو گیا تھا، اور یہ خوبصورت لڑکا کوئی اور نہیں بلکہ ایک ایسا ہندو لڑکا تھا کہ جو اس کو گجرات صوبے میں ایک جنگ کے دوران غلام کے طور پر ہاتھ لگا تھا۔ قطب الدین مبارک شاہ نے جیسے ہی اس لڑکے کو پہلی بار دیکھا تھا فوراً وہ اس پر فدا ہو گیا تھا، اور اسی وجہ سے ہی وہ اس کو اپنے محل میں بھی لے آیا تھا۔ محل میں لا کر سلطان قطب الدین مبارک شاہ نے اس کو محل کی بڑی بڑی ذمہ داریاں بھی سونپ دی تھیں، اور اس کو اپنی طرف سے ایک نئے نام سے بھی نوازا تھا، اور اس کا وہ نیا نام خسرو خان تھا، اور آج تک اتہاس کی سبھی کتابوں میں وہ لڑکا خسرو خان کے نام سے ہی مشہور ہے۔ سلطان قطب الدین مبارک شاہ ہمیشہ اس لڑکے کے ساتھ ہی رہا کرتے تھے۔ اتہاسکاروں کی مانیں تو سلطان ہر دن اس لڑکے کے ساتھ شادی بھی کیا کرتے تھے۔ ایک دن سلطان قطب الدین شاہ خسرو خان کے دولہا بنتے تو اگلے ہی دن اسی خسرو خان کی دلہن بنا کرتے تھے۔ ہر دن ہونے والی اس شادی میں نہ صرف باراتی بارات کے کپڑے پہنا کرتے تھے بلکہ شامیانہ لگا کر ان کی دعوت کا بھی انتظام کیا جاتا تھا، اور قاضی صاحب کو بلا کر باقاعدہ نکاح بھی پڑھوایا جاتا تھا۔ نکاح کے بعد باقاعدہ عام باراتوں کی طرح ڈولی کو بھی رخصت کیا جاتا تھا، اور اگلے دن ولیمے کی دعوت کا بھی انتظام کیا جاتا تھا۔ بہت سارے لوگ بادشاہ سلامت کی اس گندی عادت سے بہت پریشان تھے، لیکن وہ چاہ کر بھی کچھ نہیں کر سکتے تھے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ بادشاہ سلامت کو ابھی تک جس انسان نے بھی چیلنج کرنے کی کوشش کی ہے اس کو بادشاہ سلامت نے قتل کروا دیا ہے۔ سلطان قطب الدین مبارک شاہ نے ہمارے دیش بھارت پر لگ بھگ 4 سے 5 سال تک حکومت کی تھی، اور اس پورے ہی دور میں ایک دن دولہا اور ایک دن دلہن بننے کا ان کا یہ کھیل لگاتار جاری رہا تھا، جس کی وجہ سے خسرو خان نام کا ان کا یہ محبوب لڑکا اب دھیرے دھیرے ان کی کمزوری بھی بن گیا تھا۔ اس دور کے سب سے مشہور اتہاسکار یعنی ضیاء الدین برنی کی مانیں تو خسرو خان نام کا یہ لڑکا ظاہری طور پر بھلے ہی بادشاہ سلامت کو ہمیشہ خوش رکھا کرتا تھا، لیکن اندرونی طور پر ہمیشہ بادشاہ سلامت سے چڑا کرتا تھا، اور ہمیشہ اندرونی طور پر سلطان کو قتل کر کے ان کی حکومت پر قبضہ کرنے کے منصوبے بناتا رہتا تھا، جس کے لیے اس نے اپنی تیاریاں بھی شروع کر دی تھیں۔ اس نے سلطان قطب الدین مبارک شاہ کے کان بھرنا شروع کر دیے تھے، اور سلطان کو چڑھا کر سلطان کے ہی کئی وفادار سپاہیوں کو قتل بھی کروا دیا تھا، اور بہت سارے محل میں موجود سلطان کے ایسے وفادار لوگ کہ جن کے بارے میں خسرو خان کو یہ ڈر تھا کہ آنے والے دور میں وہ مجھ کو چیلنج کر سکتے ہیں، ان کو بھی اپنی چالاکیوں کے ذریعے سے خسرو خان نے قید میں ڈلوا دیا تھا، اور محل کے اندر خفیہ طور پر اپنی ایک الگ فوج تیار کرنا بھی شروع کر دی تھی۔ اس طرح سے اب دھیرے دھیرے خسرو خان بادشاہ سلامت کو پوری طرح سے اپنی انگلیوں پر نچایا کرتا تھا۔ دھیرے دھیرے حکومت کا سسٹم خراب ہونا شروع ہو گیا تھا، پوری سلطنت میں جسم فروشی عام ہو چکی تھی، محل میں موجود لوگ شراب بھی کھلے عام پینے لگے تھے۔ محل میں موجود سلطنت کے کچھ وفادار اور سمجھدار لوگوں نے سلطان کو خسرو خان کی چالاکیوں سے کئی بار باخبر کرنے کی کوشش کی، لیکن سلطان ان کی بات کو یہ سوچ کر ٹال دیا کرتا تھا کہ شاید ان لوگوں کی خسرو خان سے کوئی ذاتی دشمنی ہے۔ لیکن دوستو، آخرکار ایک دن وہ خطرناک وقت بھی آ گیا کہ جس کو ایک نہ ایک دن ضرور آنا تھا، اور ایک رات کہ جب سلطان قطب الدین مبارک شاہ اپنے کمرے میں اپنے اس محبوب لڑکے یعنی خسرو خان کے ساتھ ہی گندے کام میں مصروف تھا، اس وقت خسرو خان کی ہی فوج نے محل کے مین دروازے سے گھس کر محل کے اندر موجود وفادار لوگوں پر حملہ کر دیا، اور کچھ دیر کے بعد ہی اس فوج کے کچھ سپاہی سلطان قطب الدین مبارک شاہ کے کمرے میں بھی داخل ہو گئے۔ اندر موجود خسرو خان جو پہلے سے ہی موقع تلاش کر رہا تھا، اس نے جب اپنی فوج کو اندر آتے ہوئے دیکھا تو فوراً اپنی فوج کے ساتھ مل کر سلطان کے اوپر حملہ کر دیا، اور سلطان کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا۔ سلطان کی موت کے فوراً بعد خسرو خان کی وہ فوج محل کے اس خاص حصے میں داخل ہوئی کہ جہاں پر سلطان قطب الدین مبارک شاہ کی فیملی کی عورتیں رہا کرتی تھیں۔ سب سے پہلے خسرو خان کی اس فوج نے سلطان قطب الدین مبارک شاہ کی ایک بیوی کی بہت زیادہ بے عزتی کی، اور اس کے بعد اس بیوی کو قتل کر دیا گیا۔ اس کے بعد ایک ایک کر کے سلطان قطب الدین مبارک شاہ کی فیملی کے دوسرے لوگوں کو بھی قتل کیا گیا۔
اور سلطان کے سبھی مالدار اور بڑے بڑے وزیروں کی جاگیر پر بھی قبضہ کر لیا گیا، اور اس طرح سے اس سلطنت کا ہماری اس دنیا سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو گیا کہ جس کو سلطان علاؤ الدین خلجی نے اپنی بہادری کی وجہ سے طاقتور بنایا تھا۔ اور ہمارے دیش بھارت کے اتہاس میں ایسا پہلی بار ہوا تھا کہ جب کوئی ہجڑا حکومت کرنے کے لیے تخت پر بیٹھ چکا تھا۔ فی الحال دوستو، آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنی فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور اسی طرح کی نالجیبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔